जी दोस्तों, वेलकम अगेन। मेरा नाम है बहरोज़ और मेरे साथ हैं बतूल। और मैं और बतूल जो हैं वो इस चैनल पे कंटेंट डालते हैं पर्टेनिंग टू हाउ यू कैन मूव टू नॉर्थ अमेरिका, कैसे यहाँ सेटल हुआ जाता है और कैसे आप एक सक्सेसफुल लाइफ गुजार सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको इन टॉपिक्स में कोई भी इंटरेस्ट है। तो इसी टॉपिक से रिलेटेड एक टॉपिक है विच इज़ अराउंड इमिग्रेशन टू कैनेडा, विच इज़ क्वाइट अ हॉट टॉपिक। कुछ लोग जो हैं वो आना चाहते हैं, कुछ लोग नहीं आना चाहते और ये बहुत बड़ा डिलेमा होता है, बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है। और जब हम भी ये डिसीजन ले रहे थे हमारे लिए भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था। एंड फिर हम इवेंचुअली यहाँ आए कनाडा में, हम इमिग्रेट हुए, हमने बहुत से पॉजिटिव्स देखे, बहुत से नेगेटिव्स देखे। तो अब हम अपने एक्सपीरियंस से बहुत सी चीज़ें शेयर कर सकते हैं। तो बतुल हुआ ये कि जो हम ईमेल बताते हैं नीचे उस पर किसी ने क्वेश्चन भेजा, बिकॉज बतुल ने भी एक वीडियो बनाई थी इससे पहले ऑन सम क्वेश्चंस जो कि लोगों के होते हैं। तो हमने किया ये कि हम अपना ईमेल दे देते हैं, इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन आप हमको क्वेश्चन भेज दें और हम उस क्वेश्चन को रिस्पॉन्ड करने के लिए हम एक वीडियो बनाएंगे। तो उन्होंने क्वेश्चन भेजा और मैंने उनको यही कहा कि आई वोंट बी एबल टू रिस्पॉन्ड ऑन द ईमेल बिकॉज इसके बहुत से नुआंसेस हैं, इफ्स एंड बट्स एंड ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। तो मैंने ये कहा कि उनको ऑफ़र ये की कि मैं आई विल मेक अ वीडियो आउट ऑफ इट एंड शी वाज वेरी मच ओके विद दैट। तो मैं उनका नाम नहीं लूँगा, ऑल्दो उन्होंने कुछ ऐसा जिक्र नहीं किया, बट आई जस्ट रीड आउट द ईमेल which is actually I'm really confused. What should I do? Please clarify my mind with solid reasoning if possible. So I'm an Indian CA who is working in an MNC here in India. My package is decent and I can expect a growth. I will be 27 years in next year and marital status is single. I have started to pursue CPA US as well and will be giving my फर्स्ट पेपर इन जैन फेब 25। CPA US इज़ प्रेटी सॉलिड थिंग, तो उस पर मैं अलग से बात करूँगा। फिर ये बात करिए कि आई हैव माई सिस्टर इन वैंकूवर BC। शी इज़ वेल सेटल्ड देयर विद हर फैमिली एंड वर्क। शी आस्क्ड मी टू कम टू कैनेडा वाया द express entry PR route, but as you must have seen in the news, all this negativity is trending with respect to Canada and upcoming changes in policies in government. All this chaos seems to upset my mind. I really want a quality of life, better living standard and professional and personal growth in life. So what will you suggest me? Stay in India or go to Canada? क्या कहती हो तू? अब देखिए, इसमें जो है वो जो सबसे अहम बात है वो ये है कि आपने तो आइडेंटिफाई करना है अपना गोल। क्योंकि मैंने इस पूरी कॉन्वर्सेशन में ये फिगर आउट नहीं किया कि आपका लाइफ से क्या गोल है। बिकॉज़ अगर आपने अपना गोल बताया होता कि मेरा गोल लाइफ में वेल्थ एक्यूमुलेशन है फॉर एग्जांपल, जो हम अक्सर बोलते हैं, या मेरा गोल लाइफ में जो है वो एक लेड बैक लाइफस्टाइल इंजॉय करना है, जो कि बहुत से हमारे दोस्त हैं जो मिडल ईस्ट में रहते हैं और दे इंजॉय दैट, राइट। या मेरा गोल जो है वो हायर एजुकेशन है एंड देन इवेंचुअली लैंडिंग अ रियली गुड कॉर्पोरेट जॉब। ये अपेरेंटली आपके पास तो जॉब है, आप कर रही हैं और इसमें आपने कहा आपके पास ग्रोथ भी है, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि वेयर डू यू सी योर सेल्फ इन द नेक्स्ट 5 years। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि आपका गोल क्या है। लेट्स अज्यूम कि अगर आपका कोई गोल इस वक्त नहीं है, तो मैं सबसे पहले तो आपको ये मशवरा दूंगी कि आप अपना गोल सेट करें, राइट बेरोज? हाँ, बट मैं एक बात, तुम बिल्कुल सही कह रही हो, गोल से स्टार्ट करना चाहिए, बट इन्होंने कुछ लिखा है विच कैन गिव अस सम हिंट्स, ऑल्दो इट्स नॉट एज क्लैरिफाइड। और असल में गोल क्लैरिफाई करना अपना इतना आसान काम होता भी नहीं है। बट लेट मी से दैट आई रियली वांट अ क्वालिटी ऑफ लाइफ, बेटर लिविंग स्टैंडर्ड्स एंड प्रोफेशनल एंड पर्सनल ग्रोथ इन लाइफ। ये चाहिए उनको। ठीक है, तो इसको लेके चलते हैं कि आपको पर्सनल ग्रोथ चाहिए, ऑब्वियसली प्रोफेशनल ग्रोथ भी चाहिए, और एट द सेम टाइम यू वांट अ गुड क्वालिटी लाइफ, राइट। आपने ये नहीं बताया कि आप इंडिया में कहाँ रह रही हैं, किस शहर में रह रही हैं। दैट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अगेन डिपेंड वेयर यू आर। अगर आप किसी मेट्रोपोलिस में हैं तो लाइफस्टाइल बिल्कुल डिफरेंट होता है वर्सेस कि आप अगर किसी सबर्ब में या किसी छोटे शहर में रहते हैं तो लाइफ बिल्कुल डिफरेंट होती है। तो एक ये चीज़ हो गई। दूसरा देखें, मैं इसको इस तरह से असेस करूँगी कि अगर आपकी सिस्टर, क्योंकि आपकी फैमिली ऑलरेडी कनाडा में एग्जिस्ट करती है, और अगर वो आपको कह रही हैं कि आप कनाडा आएँ, तो आप विज़िट करें। डेफिनेटली आपको विज़िट करना चाहिए अगर आपने कनाडा विज़िट नहीं किया है। आई थिंक फ्रॉम योर ईमेल इट साउंड्स दैट यू हैवंट विजिटेड कनाडा। आई वुड स्ट्रांगली सजेस्ट कि यू गो देयर, आप विज़िट वीज़ा अप्लाई करें और उनके पास, अपनी बहन के पास, ब्रिटिश कोलंबिया, वैंकूवर, जहाँ भी वो हैं, जस्ट गो एंड स्पेंड सम टाइम विद हर। और उससे आपको ये होगा कि इस पूरी जर्नी में, चाहे आप वो 2 हफ्ते के लिए करती हैं, 1 हफ्ते के लिए करती हैं, 1 महीने के लिए करती हैं, द लॉन्गर द बेटर, उसमें आपको एनालाइज हो जाएगा पूरी सिचुएशन कनाडा से रिलेटेड। क्योंकि देखें, अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हाट वी सी ऑन द न्यूज़ इज़ नॉट द रियलिटी ऑल अक्रॉस।
ٹھیک ہے. اب سچویشن آنٹیریو میں کافی خراب ہے, ٹو بی آنیسٹ ود یو, ود آل دا اسٹوڈنٹ پاپولیشن انکریزنگ اینڈ آل دوز تھنگس. وینکوور BC میں بھی ہم نے سنا ہے کہ سچویشن از ناٹ ویری گڈ, بٹ کہیں کوئی مسئلہ ہے, کہیں کچھ اور مسئلہ ہے, کہیں مہنگائی زیادہ ہے, کہیں جو ہے وہ یہ اسٹوڈنٹ والا ایشو ہے. تو پورے کینیڈا بہت ہیوج ہے. کینیڈا جو ہے وہ اٹس اسپریڈ اکراس ویریس پروونسز اینڈ یو کی ناٹ لمٹ یور سیلف ٹو جسٹ ون پلیس, رائٹ. تو گو انڈرسٹینڈ, سی فار یور سیلف. آپ کو ہو سکتا ہے بہت اچھا لگے. بہت سے لوگ ہیں جو کہ بہت خوش ہیں وہاں ڈسپائٹ آل دیز ایشوز, اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ بالکل خوش نہیں ہیں. ایون وہ اس وقت بھی خوش نہیں تھے جب یہ مسئلے نہیں تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر بندے کی پریفرنس اور انٹرنل جو کہتے ہیں نا کنٹرول ہوتا ہے آف فائنڈنگ پیس اینڈ ہیپینس از ویری ڈفرنٹ. مائی ویژن اینڈ مائی ہیپینس measure is going to be completely different to yours. See for yourself. If you have the opportunity, please go visit her. تو ایک تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہو گئی کہ وزٹ ضرور کریں تاکہ آپ کو کلیئرٹی مل جائے. اچھا, دوسری پھر آپ نے ایک بات کی ہے نیگیٹیوٹی کی. اس میں نیگیٹیوٹی کے 2 اینگلز ہیں. ایک تو یہ کہ نیگیٹیو نیوز پرٹیننگ ٹو کہ امیگریشن کے جو ہے وہ نمبرز کٹ ہو رہے ہیں, کم سے کم اب امیگرینٹس بلا رہے ہیں اینڈ آل, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ امیگرینٹس بہت زیادہ لے لیے ہیں, انفراسٹرکچر اس طرح سے ڈیولپ نہیں کیا, تو بہت زیادہ بیکلیش آ رہا ہے اس کا نیگیٹو, اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ گورنمنٹ نے کٹ ڈاؤن کیا ان ٹرمز آف کہ کتنے وہ امیگرینٹس بلائیں گے ان فیوچر. ایک یہ نیگیٹو نیوز ہے, اور دوسری نیگیٹو نیوز ہے اراؤنڈ اکانومی, اراؤنڈ کوالٹی آف لائف. تو اس کو دونوں کو الگ الگ لے کے چلتے ہیں. جو بطول نے بات کی وہ تو کوالٹی آف لائف سے ریلیٹڈ بات کی. دیٹ از سم تھنگ یو وزٹ, آپ اپنی بہن کے ساتھ ٹائم گزاریں, آپ جس طرح بطول کہہ رہی ہے آپ دیکھیں ماحول, خود آپ کو سمجھ آ جائے گی. جو نیگیٹیوٹی ہے ود ریگارڈس ٹو امیگریشن اٹ سیلف, اس میں تو یو جسٹ ہیو ٹو اپلائی فار دا PR. آپ کی ایج بہت اچھی ہے وچ از 27, میرٹل اسٹیٹس سنگل ہے وچ از فائن, آپ نے CA کیا ہوا ہے, ایجوکیشن بھی اچھی ہے, سو یو ول گیٹ گڈ پوائنٹس. تو میرا یہ کہنا ہے کہ آپ اپلائی کر دیں, سو یو شوڈ جسٹ اپلائی, اور اپنے آپ کو جو ہے وہ اسکور میں اپنا اسکور اسیس کریں, اسکور کتنا آ رہا ہے, اینڈ یو شوڈ اپلائی. اسپیشلی اگر آپ کی بہن بھی ہیں تو آپ کو اس کی وجہ سے بھی اسکور مل جائے گا. سو دیر از نیگیٹو نیوز اراؤنڈ اٹ کہ امیگریشن کم ہو رہی ہے, بٹ اس کا مطلب نہیں کہ امیگرینٹس لے نہیں رہے, ابھی بھی امیگرینٹس لے رہے ہیں. صرف یہ کہ دا نمبر آف امیگرینٹس جو انہوں نے سوچے تھے جس حساب سے وہ بڑھائیں گے, اس حساب سے بڑھا نہیں رہے, اس حساب سے تھوڑے سے انہوں نے کم کر دیے ہیں. دیٹس آل. ایک اور پوائنٹ میں اس پہ تھوڑا سا الیبریٹ کرنا چاہوں گی, جو میں نے بات آلریڈی کر چکی ہوں, میں اس پہ تھوڑا سا میں آئی جسٹ وانٹ ٹو سے اے فیو تھنگس مور. تو دیکھیے جو نیگیٹیوٹی ہے نا, جس کو آپ کہہ رہی ہیں کہ when I see this all negativity and chaos going on, جو کہ فیکٹ ہے, ہو رہا ہے ود آل دا اسٹوڈنٹ پاپولیشن انکریزنگ, انفلیشن گوئنگ اپ, یہ سارے کس چیز کا نتیجہ ہیں؟ یہ سب نتیجہ ہے پالیسیز کا, یہ نتیجہ ہے اس ایگزسٹنگ گورنمنٹ کا. تو یہ کوئی گورنمنٹ فل اینڈ فائنل تو ہے نہیں کہ ساری زندگی بس آپ کو یہی گورنمنٹ نظر آئے گی. یہ گورنمنٹ چینج ہو سکتی ہے. تو اور ہوگا بھی یہی کہ ابھی جتنا ان کو بیک لیش مل رہا ہے ایگزسٹنگ ٹروڈو کی گورنمنٹ کو, موسٹ لائکلی یہ گورنمنٹ چینج ہوگی اور کوئی نئے لوگ آ جائیں گے, اینڈ دی اپوزیشن از ڈیفینیٹلی گوئنگ ٹو برنگ بیٹر پالیسیز. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ سچویشن کمپلیٹلی چینج ہو جائے گی 360 ڈگریز, لیکن جو ابھی ایگزسٹنگ مسئلے شروع ہو گئے ہیں بیکاز آف ہیوی امیگریشن, ہیوی اسٹوڈنٹ پاپولیشن جو انہوں نے لے لی ہے, اینڈ آل ادر ایشوز, یہ جو ٹیمپرری ورکر ویزاز دے رہے تھے, تو اس سے جو ہے جو سارے انفلیشنری جو پریشر آ گیا ہے, یا ہاؤسنگ مہنگی ہو گئی اینڈ آل دیٹ, یو وڈ سی اے لاٹ آف دوز گیٹ بیلنسڈ آؤٹ. جیسی اکانومی تھوڑی بہتر ہوگی, چینجز آئیں گے, پالیسیز بہتر ہوں گی, تو یہ سب چیزیں چینج ہوتی ہیں. تو آپ کیونکہ ینگ ہیں, you're only 27, I would recommend کہ you put yourself in the pool, put yourself in the pipeline, there's no harm in it. اور جو بہروز, اور میں نے اپنی ویڈیوز میں پہلے بھی کہا ہے کہ ایک بار PR اگر آپ کی ہو جاتی ہے, وہ بھی بائی دا وے 1-1.5 سال تو اس میں ویسے ہی لگ جاتا ہے آتے آتے اینڈ آل دیٹ. آئے گا, پھر آپ آئیں گی, اس کے بعد بھی آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے. یو کین ڈو دا لینڈنگ اینڈ یو کین گو بیک, اینڈ یو کین چوز ٹو کم ہیئر اینڈ ناٹ کم ہیئر, اینڈ دین اسپینڈ یور 5 years فار دا پاسپورٹ. بٹ سو مچ کین چینج ان دیٹ ٹائم. You cannot just look at the news right now and decide کہ I will not do this, especially when you have so much of your life ahead of you. یہ ان لوگوں کے لیے زیادہ انٹیمیڈیٹنگ ہے, خاص کر وہ لوگ جو کہ اپنے لیٹ 30s 40s میں ہیں, کہ جو مطلب ایک جگہ سیٹلڈ ہیں مڈل ایسٹ میں. خاص کر ہم ان کو یہ جب کمپیریزن کرتے ہیں تو اس میں وہ لوگ, ان لوگوں کے لیے بڑا ڈیلیما ہے, کیونکہ they don't want to give up on some of the good things that they enjoy there and come here and live in pretty much جو ابھی chaotic situation ہو رہی ہے. لیکن for someone like yourself جس کے پاس ابھی ٹائم ہے,
you have a lot of time to decide also after you get your ITA to make a conscious decision. दैट्स अ ग्रेट पॉइंट. टाइम है, और दूसरा है कि बतूल ने बहुत अच्छी बात की कि ये तो अभी इन पॉइंट इन टाइम थोड़ी सी इकॉनमी जो है वो स्लो चल रही है, और बहुत सी यूरोपियन ममालिक में भी ऐसा सीन है कि इकॉनमी स्लो चल रही है, बट थिंग्स विल चेंज, थिंग्स विल इम्प्रूव. ठीक है, तो आप आज का देख के नहीं आए कि मैं आज का ये सोच कर आ रही हूँ कि आज क्या सिचुएशन है. आप ये देखें कि अगले सालों में, और जैसा बतूल ने शुरू में बात की कि अपना लॉन्ग टर्म देखें. अच्छा, लॉन्ग टर्म में आपने बात की, अगर हम देखें क्वालिटी ऑफ लाइफ विल सिग्निफिकेंटली इम्प्रूव हेयर. हाँ, उसमें आप ये आर्ग्यू कर सकते हैं कि आपको वहाँ हाउस हेल्प मिलती है या हाउस हेल्प नहीं मिलती है एंड स्टफ लाइक दैट, बट इन टोटलिटी आपको आबो हवा, आपकी द फूड, द न्यूट्रिशन, द इनकम, अपनी प्रोफेशन की भी बात की, प्रोफेशनली भी यू विल बी डूइंग जॉब्स, यू विल बी वर्किंग इन सिचुएशंस जो कि ज़्यादा डेवलप्ड होंगी, ज़्यादा डेवलप्ड और कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स होंगे. सो आपकी रेज्यूमे वैल्यू बहुत बढ़ जाएगी. और ऑल्सो द फैक्ट दैट सिंस यू आर डूइंग US CPA, सो एट सम पॉइंट इन टाइम इन फ्यूचर, इवन अगर आपका प्लान अभी नहीं है, बट इन फ्यूचर आप जो है वो हमेशा US का एक्सेस भी ले सकती हैं, जो कि मैं हमेशा लोगों को कहता हूँ कि सबसे अच्छी बात जो कनाडा की ये है कि आपको इवेंचुअली US का भी एक्सेस मिल सकता है इन वन फॉर्म और द अदर, जिसमें ये कि या तो आप मूव कर सकते हैं, और अगर मूव नहीं कर सकते तो क्लोज प्रॉक्सिमिटी की वजह से आप बहुत सारा काम कर सकते हैं यहाँ बैठ के. और अगर आपके पास फॉर इंस्टेंस US CPA है तो आप बहुत से प्रोजेक्ट्स US के भी पिक कर सकते हैं, ऐसी कोई जॉब्स अप्लाई कर सकते हैं कि US फर्म्स कैन हायर यू सिटिंग इन कैनेडा एंड ऑल. तो वो एज भी आप रखती हैं, और US से बड़ी इकोनॉमी कहाँ है. सो आपको इमिग्रेशन की इमिग्रेशन हो गई, पासपोर्ट की पासपोर्ट मिल गया, प्रोफेशनली यू विल ग्रो, क्वालिटी ऑफ लाइफ इज़ बेटर, एंड योर प्रॉस्पेक्ट ऑफ क्या कहते हैं इनकम आर मच बेटर एज़ वेल. अच्छा, जिस तरह हमने बात की कि आपको जो है वो PR के लिए ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, तो अगर फॉर इंस्टेंस अगर आपको कोई क्वेश्चंस हों, कोई स्पेसिफिक हेल्प चाहिए, तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि किसी प्रॉपर इमिग्रेशन कंसल्टेंट के पास जाएँ. स्पेशली आजकल चूँकि स्कोर्स जो हैं वो बहुत ऊपर चले गए हैं, देयर इज़ स्ट्रिक्टनेस ऑन द नंबर ऑफ़ इमिग्रेंट्स जो कनाडा ले रहा है, तो इट इज़ बेटर कि आप जो भी अपना केस सबमिट करें उसमें कोई मिस्टेक ना करें. और उसके लिए अगर आपको रिकमेंडेशन चाहिए, जो इमिग्रेशन कंसल्टेंट हम यूज़ करते हैं फॉर आवर नीड्स और हमारी फैमिली की नीड्स, तो उनका लिंक मैं छोड़ दूंगा डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो में. वो पेड लिंक है, पेड कंसल्टेंसी है, सो प्लीज़ चेक हिम आउट, बट ही इज़ एन एक्सपर्ट इन हिज एरिया. सो आई हाईली रिकमेंड, अगर आपका कोई इमिग्रेशन रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आप उनसे ज़रूर चेकआउट कर लें. आई वुड लाइक टू से वन अदर थिंग. एक चीज़ मैं आपको कौन बता दूँ जो मुझे आपकी सिचुएशन में लग रहा है, बिकॉज मैंने आपको सारे ऑब्वियसली पहलू हम सब बताते हैं, प्रोज भी बताते हैं, कॉन्स भी बताते हैं. आई डोंट नो इफ बेरोज इज़ गोइंग टू अग्री विद मी कम्प्लीटली ऑन दिस, लेकिन इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग पॉइंट दैट आई हैव बेसिस योर सिचुएशन, कि आपने कहा कि आपका करियर काफ़ी अच्छा जा रहा है. यू आर 27 एंड यू सी योर सेल्फ ग्रोइंग इन योर करियर. आई नो कि इंडिया पाकिस्तान की जो स्पेशली इंडिया का जो corporate sector hai, it is very very competitive. There's a lot of, you can say, it's high pressured but it's a high risk high return kind of an environment, जो मैंने सुना है लोगों से, जो इंडियन मेरे फ्रेंड्स हैं यहाँ. तो वो चीज़ आपको कनाडा में नहीं मिलेगी अनफॉर्चुनेटली, बिकॉज कनाडा में मेजॉरिटी ऑफ द कंपनीज आर वेरी लेड बैक, एंड बिकॉज दे आर सब्सिडियरीज, नॉट ऑल आर लाइक बेस्ड. हेड ऑफिस यूजुअली जो है वो नॉर्थ अमेरिका के जो हैं वो US में होते हैं, और कनाडा में उसकी सब्सिडियरीज़ होती हैं, यानी कि जो सिस्टर कंसर्न्स होती हैं. नॉट टू से कि कनाडा की अपनी कंपनीज़ नहीं हैं, ऑफ कोर्स हैं, लेकिन अगर आप किसी ऐसी कंपनी के लिए काम करें जो कि एक सिस्टर कंसर्न है, एक स्मॉल ऑफिस है, सैटेलाइट ऑफिस है, तो उसमें आप देखेंगे कि यहाँ पे लेड बैक लाइफस्टाइल है, इतना कंपेटिटिव नहीं है. तो होता क्या है कि ग्रोथ जो है वो उस हिसाब से नहीं हो रही होती जैसे कि आप इंडिया पाकिस्तान में देखते हैं कि आपको यू परफॉर्म वेल एंड यू गेट रेटेड एंड देन यू जंप द नेक्स्ट लेवल, एंड आपकी हर दूसरे तीसरे साल प्रमोशन भी हो रही होती है बाज़ों का. तो कुछ लोगों की तो हर साल भी हो जाती है इफ़ देयर दैट इन दैट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर. तो ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है. एंड लाइक आई सेड, अ लॉट ऑफ पीपल दे डू फील दिस, जो खासकर ऐसे कंपेटिटिव कल्चर से आ रहे होते हैं कि, और जो करियर ओरिएंटेड भी होते हैं, कि उनका करियर डेफिनेटली एक सेटबैक लेता है आफ्टर कमिंग टू कैनेडा. तो ये हम अपनी सारी वीडियोज़ में कहते हैं कि if you are willing to take a step down from wherever you are at whatever level, considering you're doing well, I'm assuming, so when you come here and you might not have to take it. I'm not saying कि ये it's necessary, लेकिन होगा ये कि जब आप क्विट करके यहाँ आएंगी, आप जॉब ढूंढेंगी, ज़रूरी नहीं है कि आपको पहले 6 महीने में जॉब मिल जाए, ज़रूरी नहीं है, हो सकता है मिल भी जाए, ज़रूरी नहीं है आपको उसी लेवल पे मिल जाए, और हो सकता है आपको अपना थोड़ा सा पिवट करना पड़े अपना पैथ,
یعنی آپ کو اس فیلڈ میں ضروری نہیں ہے کہ جس فیلڈ میں آپ ایگزیکٹلی ہیں اس وقت ایگزیکٹلی اسی ٹائپ کی جاب آپ کو مل جائے. تو یو ہیو ٹو کیپ این اوپن مائنڈ. یہ ہم اس لیے ہر دفعہ بتاتے ہیں کیونکہ بہت دفعہ لوگوں کو یہ شوق لگتا ہے اسپیشلی کمنگ فرام ساؤتھ ایشیا کہ ایک بہت ڈفرینٹ کلچر میں آ جاتے ہیں ایک دم سے. کریئر پروگریشن یہاں ڈفرینٹ ہے, لائف اسٹائل بہت ڈفرینٹ ہے. پیپلز لائفز ڈو ناٹ ریوالو اراؤنڈ ورک, دے ہیو اے لاٹ مور گوئنگ آن. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا یو نیڈ ٹو بی اڈیپٹیبل. تو اگر یہ سارے فیکٹرز جو ہیں وہ آپ نے یو آر کنسیڈرنگ دیم, تو آئی ووڈ سے کہ اٹس اے گڈ پوائنٹ ٹو کنسیڈر. دیٹس اے گریٹ بلڈ. ایک بات یہ کہ انہوں نے کہا شی از 27 سو ایزیوم شی از ارلی ان ہر کریئر وچ از آلسو گڈ. کیونکہ ایک بات میں بطول اور یہ بھی کرتے ہیں کہ جتنا جلدی آئیں اس کے کچھ پروز ہیں کونس ہیں. اور اس کا ایک پرو یہ ہے کہ آپ کی بہت زیادہ کریئر ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں ہوتی اپنے ملک میں. تو ایسا نہیں ہے کہ بہت بڑی ایگو بن چکی ہوتی کہ میں تو اب ڈائریکٹر ہو گیا ہوں, وی پی ہو گیا ہوں, اب میں آؤں گا تو مجھے بہت ہٹ لینی پڑے گی. یو آر آلریڈی ارلی ان یور کریئر سو اٹ از ایزی ٹو میک دیٹ موو. ایک اور بات آپ نے کی کہ آپ کسی ایم این سی میں کام کر رہی ہیں اور آپ کا کریئر اچھا جا رہا ہے. سو دیٹ کوڈ بی اے چیلنج وچ از کہ اگر میں بطول کی بات سے ریلیٹ کروں کہ ٹھیک ہے میں بے شک جونیئر لیول پر ہوں بٹ میں اچھا کریئر گروتھ دیکھ رہی ہوں بیکاز ایک کمپنی بہت اچھی ہے, اسٹرانگ ہے, میری جاب ملی ہوئی ہے, مجھے لگی ہوئی ہے. کیا کینیڈا میں مجھے جابس مل جائیں گی, نہیں مل جائیں گی؟ دیٹ مائٹ بی آئی تھنک دا اونلی نیگیٹو تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو اور چیلنج دیٹ یو ہیو ٹو کنسیڈر. آئی کین ٹیل یو ود یور کوالیفیکیشن اگر آپ یو ایس سی پی اے کر لیتی ہیں آپ کو بہت زیادہ یہاں فائدہ ہوگا. پرابلی یو ہیو ٹو گیو 1 or 2 ایکسٹرا پیپرس تاکہ آپ کو کینیڈا کا جو ہے وہ سی اے بھی مل جائے. بٹ آئی تھنک یو ول بی ان ویری گڈ اسپاٹ. تو آپ کو ایک بہت اچھا ایج ہے اس میں. بٹ اسٹل آئی ووڈ ناٹ ریکمینڈ دیٹ یو جسٹ گو کولڈ ٹرکی. بطول کا پہلا آئیڈیا بہت اچھا تھا, کم ہیئر اور یہاں آپ مہینے کی چھٹی لے کر آئیں اور یہاں جاب پراسپیکٹنگ کریں, لوگوں سے بات کریں. بے شک اگر پی آر نہیں ہو, یو ڈونٹ ہیو ٹو ٹیل اینی ون رائٹ کہ پی آر میری نہیں ہے. جسٹ اسٹارٹ چیکنگ کہ کون سی جابس ہیں, لوگوں سے نیٹ ورک کرنا, دیٹ کوڈ بی ون وے. اور دوسرا جس طرح بطول نے کہا کہ اپلائی ابھی کرتے ہیں اپنی پی آر کے لیے, اس میں ویسے ہی ٹائم لگے گا. اینڈ مین وائل یو کین ڈو آل دس تھنکنگ. مین وائل اکانومی امپروو کر جاتی ہے, جاب ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہیں, یو کین آلویز کم. اور اگر اکانومی اور نیگیٹو ہو جاتی ہے, سم تھنگ گوز رانگ, دین یو کین جسٹ ڈیسائڈ اٹس ناٹ اے گڈ پلان فار یو آل ٹوگیدر. اور وہ تم کون سی تم سرٹیفکیشن تم بھی کرنا چاہ رہے تھے کی ہے تم نے ان کینیڈا جو فائنانس CPA which is similar to what that's what I'm saying she can do the CPA as well through the things that she's already doing. تو جیسے بہروز نے, اور ہم نے اپنی ویڈیوز میں ایکچولی مینشن بھی کیا, جب بہروز اینڈ مائی سیلف وی کیم ہیئر لینڈنگ کی تھی ہم نے, تو بہروز نے ایکچولی جا کے جو CPA یہاں پہ جو آرگ ہے کینیڈا میں رائٹ, تم نے جا کے ان سے انفارمیشن لی تھی ٹو انڈرسٹینڈ کہ مطلب واٹ دا پراسپیکٹس آر. اور آئی تھنک تم نے کچھ ماڈیولس دے کے یا تم نے سیما بھی ایکسپلور کیا تھا, آئی ریمبر, which is another certification. So I think this is also a good path کہ when you come here try looking for those organizations جو کہ مطلب جیسے آپ CPA کر رہی ہیں to see کہ you know اس کے کیا prospects ہیں, like is there anything that is changing, کیونکہ a lot of times جو ہے یہ designations بھی change ہو رہی ہوتی ہیں, and some companies and some organizations are very picky about it. کیونکہ مجھے یہ پتہ ہے کہ PMP کے لیے فار ایگزامپل دے ویری اسپیسیفک کہ یو نیڈ ٹو بی کرنٹ اینڈ یو نیڈ ٹو بی رجسٹرڈ اگر انہیں PMP چاہیے ہے. یہ نہیں کہ آپ نے 10 سال پہلے ایک PMP کیا تھا اور اس کے بعد آپ نے اس کو رینیو بھی نہیں کیا اور آپ اس آرگنائزیشن کے ساتھ افیلیٹڈ بھی نہیں ہیں PMO کے جو PMI کے ساتھ. تو ایسا مسئلہ ہوتا ہے کچھ جگہوں پہ, ناٹ نیسسریلی کہ ہر جگہ ہوتا ہے, بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ اف دیٹ CPA از ریئلی ریکوائرڈ بائی این آرگنائزیشن یو مائٹ وانٹ ٹو سی کہ you know how current you are and you know what prospects are. even networking جو کہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ نیٹورکنگ کا آپ کو ایک بہت اچھا چانس مل جائے گا اپنی جو سسٹر ہیں ان کے سرکل میں, یا she can introduce you to different people around her جن سے کہ آپ بات چیت کر سکتے ہیں. اور LinkedIn پہ آپ لوگوں کو اپروچ کر کے ان کے ساتھ کافی چیٹ رکھ سکتی ہیں while you're here. obviously کوئی یہ تو نہیں پوچھے گا کہ بھائی آپ وزٹ ویزا پہ آئی ہوئی ہیں. you can always be like I'm here for networking and I just want to understand the landscape. تو I think سب سے فرسٹ اینڈ فارموسٹ تو ایک تو میں آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپ اپنی گول سیٹنگ کریں ٹو ریئلی انڈرسٹینڈ کہ ایون ناؤ وین یو اونلی 27 what do you want from life, like is it just the because see it's a little bit vague جو کہ کوالٹی آف لائف ہر ایک کو اچھی چاہیے ہوتی ہے, پروفیشنل کریئر گروتھ سب کو چاہیے ہوتی ہے. آئی تھنک وی نیڈ ٹو میک آور گولز ویری اسپیسیفک اینڈ میجربل. تو اسپیسیفک گول وہ ہوتا ہے کہ یو ریئلی نیڈ ٹو رائٹ ڈاؤن کہ کوالٹی آف لائف, اچھی کوالٹی آف لائف کی ڈیفینیشن آپ کی اور میری بہت ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. تو واٹ از یور ڈیفینیشن آف اے گڈ کوالٹی آف لائف؟ مے بی یو ہیو این امیزنگ لائف دیئر ان انڈیا
اینڈ یو کم ہیئر اینڈ یو گو لائک او مائی گاڈ آئی کین ناٹ لیو ان دیز. تم لوگوں کے جو یہ ویدر ہے یہاں پہ گلومی ویدر ہے, کیونکہ سنی تو نہیں ہے وینکوور بالکل بھی. ایک ایگزامپل دے رہی ہوں آپ کو کہ یا تو سارا وقت مسٹی رہتا ہے, بارش والا موسم رہتا ہے, مجھے بالکل پسند نہیں آ رہا. تو کوالٹی آف لائف از ویری ڈفرنٹ, دا ڈیفینیشن. سو آئی تھنک یو ریئلی نیڈ ٹو بی اسپیسیفک اباؤٹ یور گول, وٹ یو ایگزیکٹلی وانٹ فرام لائف, اور اس سے پھر آپ کو کلیئرٹی ہو جائے گی. کیونکہ دیکھیں ہو سکتا ہے کہ آپ کا ویژن یا آپ کا ہو ہی نہیں اس میں آپ کے پلان میں کہ مجھے باہر جانا ہے. بہت سے لوگوں کو کا نہیں ہوتا. دے وانٹ ٹو اسٹے ان انڈیا, اینڈ انڈیا از ڈوئنگ ریئلی ویل اکانومی وائز. دیر از اے لاٹ ہیپننگ ان دا انڈین بزنس لینڈسکیپ. تو a lot of people eventually decide to go entrepreneur route. تو اگر یہ سب آپ کا ویژن ہے تو ڈو یو ریئلی وانٹ ٹو پرسو امیگریشن؟ سو دیز آر سم آف دا کویشچنز دیٹ یو نیڈ ٹو آسک یور سیلف. آئی مین وی کین اونلی گیو یو اے پرسپیکٹیو, بٹ آئی تھنک گول سیٹنگ از سپر امپورٹنٹ, اور اس کے بعد وزٹ از ویری امپورٹنٹ. آئی تھنک ان دو چیزوں کے بعد آپ کو فل کلیئرٹی ہو جائے گی. آپ کو آئی ڈونٹ تھنک کوئی ویڈیو بھی دیکھنے کی ضرورت پڑے گی. بٹ اپلائی ضرور کر دیں, اپلائی ضرور کریں. اٹس جسٹ ان یور بیک پاکٹ. بعد میں آپ ڈیسائڈ, جب ڈیسیجن کا ٹائم آئے تو یو کین آلویز ڈیسائڈ ادروائز, بٹ اپلائی ابھی ضرور کریں. I think the only loss in applying, if you're not sure, is I think that only that non-refundable fee that you have to forego. But I sometimes feel in the grand scheme of things that non-refundable fee is not that much, because eventually آپ کے پاس ایک راؤٹ آ جاتا ہے with the thresholds, with the cut-offs going up all the time. ITAs آنا بہت اب مشکل ہو گیا ہے, بہت کٹ آف اوپر چلا گیا ہے. تو بیٹر ہے کہ جو جتنا جلدی اپلائی کر دے تاکہ ایک دفعہ ایک چیز آپ کے ہاتھ میں ہو جائے, اور پھر آپ کے پاس ٹائم ہے. 5 years is a good enough time to make up your mind and decide. And in 5 years' time, you'll probably be what? You'll be in your mid-30s. So that way you would know exactly what you want to do. اوکے گائز, تھینک یو, اینڈ تھینک یو فار دس انڈیویجول ایز ویل کہ انہوں نے یہ سوال پوچھا. آپ کے بھی کوئی سوال ہوں تو پلیز ہم کو ای میل ہے, میں ڈسکرپشن میں چھوڑ دوں گا, اس پہ ای میل کریں. بٹ پلیز میک شیور وہ سوال ذرا تھوڑے سے ایک تو ایکسپینڈیڈ ہوں, ڈیٹیل ہوں, اور پروسیس ریلیٹڈ نہ ہوں کہ یہ کہاں اپلائی کروں, کہاں بٹن دباؤں, کون سا فارم بھروں. یہ دس از ناٹ, وی آر ناٹ ایکسپرٹ ان دس. ہمارا جو ایکسپیرینس ہے وہ موومنٹس میں ہے, یہاں سکسیزفل لائف گزارنے میں, سیٹل ہونے میں. سو ہم وہ ساری باتیں کر سکتے ہیں ایگزیکٹلی جس طرح ان کا کویشچن تھا. سو اینی ویز, تھینک یو. Thanks for watching.